औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तावीज़ और वज़ाइफ के सबसे बड़े चैनल में खुश आमदीद। आज मैं आपको ऐसा ज़बरदस्त तावीज़ बताऊंगा जो कि आपने ना कभी सुना होगा और ना ही कभी आपने किसी वीडियो में देखा होगा। किसी भी आमिल पीर या कारी साहब ने आपको ये वजीफ़ा नहीं बताया होगा। ये बहुत ही आला और ज़बरदस्त वजीफ़े हैं। आज की हमारी इस वीडियो में 3 वजीफ़े बहुत ही ज़बरदस्त और मुजरब हैं जो कि आपकी ज़िंदगी की काया को पलट देंगे। जो कि आजकल आप परेशान हैं, हर बंदा परेशान है अपनी दौलत के मामले में, अपने रोज़गार के मामले में, और वो बच्चे परेशान हैं जिन्होंने मेहनत नहीं की और वो पेपरों में फ़ेल होने के लिए बहुत परेशान हैं और वो पास नहीं होंगे, उन्हें यकीन है। तो ये हमारे आज के 3 वज़ाइफ़ हैं जो कि आला वज़ाइफ़ हैं। सबसे पहला वजीफ़ा दौलत कमाने का वजीफ़ा है। दूसरा वजीफ़ा आपको नुकसान होने का ख़दशा है और आपका नुकसान हो रहा है, तो उस नुकसान को फ़ायदे में कैसे बदलेंगे। और तीसरा हमारा जो वजीफ़ा है वो है बच्चों का इम्तिहान में फ़ेल होने के लिए, या वो फ़ेल हो रहे हैं और उनको पास करना है और वो फ़ेल होने की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो ये तीनों वज़ाइफ़ बहुत ही ज़बरदस्त वज़ाइफ़ हैं और माह रमज़ान के महीने के एतबार से भी बहुत ज़बरदस्त और आला दर्जा रखते हैं। ये तावीज़ आपको किसी शख्स ने न बताए होंगे, ना सुने होंगे और ना आपको कहीं सुनने के लिए मिलेंगे। ये हमारे दिल का राज है और बुज़ुर्गों का अता किए हुए ये वज़ाइफ़ हैं जो कि बहुत ही कामयाब वज़ाइफ़ हैं। तो इन वज़ाइफ पर जाने से पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं और हमें अपने चैनल के मुतालिक कोई मशवरा देना चाहें तो हमें कमेंट्स लाजमी कीजिएगा। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होती है कि आपके लिए बहुत ही आला और मुजर्रब वज़ाइफ और तावीज़ात पेश करें। तो हमारा जो सबसे पहला जो वजीफ़ा है वो दौलत कमाने के लिए बहुत ही बामुजर्रब अमल है। ये जब आप वजीफ़ा करेंगे माह रमज़ान के महीने में, अगर आप ये वजीफ़ा कर लेते हैं तो इंशाल्लाह पूरा साल आपका जो रोज़गार है, रोज़ी है, दौलत है, आपके पाँव चूमती रहेगी, आपके पीछे भागती रहेगी। अगर कोई भी शख्स गरीब हो और उसकी ख्वाहिश हो कि वो अमीर हो जाए, तो उसको हिम्मत से काम लेना चाहिए और हौसले बुलंद रखने चाहिए। हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। आमिल को चाहिए, आमिल मीन जो अमल करेगा आप में से, जो दौलत कमाना चाहता है, किसी किस्म की तिजारत शुरू कर दे और साथ ही साथ कोई भी छोटा मोटा काम कर दे और साथ ही साथ इस अमल मुबारक को भी शुरू करे। इससे फ़ायदा ये होगा कि खैर व बरकत और कसीर फ़ायदा होगा। ये सब कुछ इस अमल के तुफ़ैल ही होगा और अल्लाह की ज़ात करने वाली है, आपको अल्लाह की ज़ात कामयाब फरमाएगी। लेकिन अवाम ये समझेंगे कि तिजारत से फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि अमल जब आप करेंगे तो अल्लाह ताला गैबी मदद से आपकी आमदन में इजाफ़ा करेगा। लेकिन आवाम को एक चीज़ नज़र आएगी कि ये काम कर रहा है, उससे इसको फ़ायदा हो रहा है और इस अमल के ज़रिए बहुत जल्द मारदार बन सकता है। ये जो अमल मुबारक है वो सामने आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। आतई तो आला या मौलन आतई तो आला। ये आप जो है वजीफ़ा करेंगे, तिजारत शुरू करने से कबल आपने 777 यानी कि 777 टाइम बावुज़ू हालत में इस अमल को आप किसी भी टाइम में कर सकते हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा जब आप तिजारत कोई काम शुरू करने लगें तो उससे पहले कर लिया करें। जब आप दुकानदार हैं, जब ऑफिस है आपका या फैक्ट्री है, तो उसमें जानते ही फ़ौरन आप पहले 777 मरतबा ये अमल आप पढ़ लें तो इंशाल्लाह आपकी तिजारत जो है वो तरक्की करना शुरू हो जाएगी और आपकी आमदन में इतना इजाफा हो जाएगा कि आप पैसा नहीं संभाल सकेंगे। कोई भी शख्स गरीब तो उसकी ख्वाहिशों का अमीर हो जाए, तो इंशाल्लाह जब वो हिम्मत से काम लेगा और हौसले बुलंद रखने चाहिए तो इंशाल्लाह हिम्मत करेगा तो ज़रूर वो इसमें कामयाब हो जाएगा। अगला है हमारा फ़ायदा हासिल करने का अमल। अब फ़ायदे में क्या है कि आपने कोई काम किया है या आपने कोई चीज़ ख़रीदी है, बिज़नेस कर रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, लेकिन उसका जो भाव है आजकल के हालात के लिहाज से फ़ौरी डाउन हो गया है और आपको बहुत ज़्यादा नुकसान का ख़दशा है। तो इंशाल्लाह जब आप इस अमल को करेंगे
تو آپ کا نقصان جو ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص تجارت کرتا ہو اور جو اشیاء اس کے پاس موجود ہوں، بدقسمتی سے ان کے نرخ، ان کا ریٹ اتنا گر جائیں کہ دیوالیہ بنا جانے کا امکان ہو، تو ایسی صورت میں بھی پریشان نہ ہوں اور نہ اپنے اشیاء کو سستے خرچ پر فروخت کریں، بلکہ خدا پر پورا پورا بھروسہ رکھیں اور اس عمل کو شروع کر دیں۔ خداوند تعالیٰ نے چاہا تو غیب سے ان اشیاء کی مدد آئے گی اور نرخ بھی خلاف توقع بہت بڑھ جائیں گے۔ فوراً ان اشیاء کو فروخت کر دیں اور ضرورت سے زیادہ انشاءاللہ آپ فائدہ اٹھائیں گے۔ انظرفی یا رحیم و یا کریم یا غفور یا سخی، یہ آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے۔ پڑھنا کتنی دفعہ ہے؟ باوضو حالت میں، کسی ایک وقت میں، یہ جو ٹائم آپ کو میں بتاؤں گا اسی ٹائم میں آپ نے یہ کرنا ہے۔ یہ 40 روز تک باوقت نصف شب گزر جانے کے 1100 مرتبہ بلا ناغہ پڑھیں۔ بہترین اس کا حل ہے کہ پچھلے شب اٹھیں اور نماز تہجد پڑھیں۔ نماز تہجد پڑھنے کے بعد آپ یہ عمل جو ہے 1100 مرتبہ جو ہے نا آپ نے پڑھنا ہے، اور دھیان اپنے مطلب کی طرف رکھنا ہے، کسی اور طرف دھیان منتشر نہ ہونے پائے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائیں گے۔ یہ 40 روز تک بوقت نصف شب گزر جانے کے 1100 مرتبہ بلا ناغہ پڑھے اور دھیان اپنے مطلب پر رکھنا ہے۔ غیب سے انشاءاللہ اشیاء کی مانگ آئے گی، اور جو آپ کے پاس کافی تعداد میں موجود ہے، اور نرخ بھی اتنا اونچا ہوگا کہ آپ حیران و ششدر رہ جائیں گے۔ وقت ضرورت کام میں لا کے تجربہ کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ اگلا ہے امتحان میں کامیابی۔ امتحان میں کامیابی کے لیے یہ زبردست اور اعلیٰ عمل ہے، وظیفہ ہے۔ جب آپ اس کو کریں گے تو انشاءاللہ اس کی جو ہے طاقت کو آپ دیکھیں گے۔ بزرگوں نے بھی ہمیں اس وظیفے کو عطا کیا تھا اور بتایا تھا کہ حکایت ہے کہ ایک لڑکا 10ویں جماعت کے امتحان میں 3 مرتبہ فیل ہو گیا، اور اس کے والدین بہت غریب اور تنگ دست تھے، نہ جانے کس کس سے قرض مانگ کر اس کا خرچ پورا کرتے تھے۔ اس لڑکے کو فیل ہو جانے کا عزت ملال ہوا۔ لڑکے کے والدین نے بھی لڑکے کو سخت سست کہا، برا بلا کہا۔ طالب علم غریب ہونے کے باوجود بہت غیرتمند تھا۔ اس نے اپنے دل میں اس بات کا ارادہ کر لیا کہ وہ اپنی زندگی کو ضرور ختم کر دے گا۔ گرمی کے دن تھے۔ ایک روز نے جب کہ وہ اپنے کمرے میں تنہا لیٹا ہوا تھا، پگڑی کا پھندا بنا کر اپنی گردن میں ڈال کر پوری طاقت سے کھینچا، یعنی کہ اپنی گردن میں اس نے وہ کر کے خودکشی کرنے کا سوچا۔ اس نے قسم کھا لی تھی کہ جب تک اپنی زندگی کو ختم نہ کر دوں گا چین نہ پاؤں گا۔ چنانچہ گردن پر برابر طاقت سے زور لگاتا رہا، زور آزمائی کرتا رہا۔ قدرت کو زندہ رکھنا تھا، اس لیے وہ لڑکا نہ مر سکا اور بلکہ بے ہوش ہو گیا۔ اور اس بے ہوشی کے عالم میں اس نے ایک خواب دیکھا، اور اس میں ایک بزرگ ہستی نے اس سے کہا کہ خبردار اے ناداں، یہ کیا حرکت ہے؟ ذرا سی ناکامی پر زندگی ختم کرتا ہے؟ ہرگز ایسا مت کر، بلکہ تو جتنا پڑھنا چاہے پڑھ، اب کبھی فیل نہ ہوگا۔ یاد رکھو کہ 1000 یعنی کہ یاد رکھ، ہر روز 440 مرتبہ لفظ الحمدللہ پڑھا کر، جب تک کہ تیرے امتحان کا نتیجہ نہیں آ جاتا۔ 440 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے باوضو حالت میں، اور کوشش کیجیے گا وقت ایک ہو، نہیں تو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے باوضو ہونا جو ہے وہ ضروری ہے۔ ہوش میں آنے کے بعد لڑکے نے اپنی حالت کو سنبھالا اور ایک دفعہ پھر پڑھنے کے لیے اپنے والدین سے اصرار کی، اور والدین نے اس کی بات کو مان لیا، لیکن والدین نے یہ شرط رکھی، اگر اس مرتبہ بھی کامیاب نہ ہوا تو یہ اپنی شکل ان کو ہرگز نہ دکھائے۔ لڑکے نے اسی شرط کو قبول کر لیا، تو لڑکے کو اس مرتبہ اپنی کامیابی کا پورا یقین تھا، اور یہ جانتا تھا کہ اس میں مبارک کے ذریعے یقینی کامیاب ہو جائے گی۔ چنانچہ وہ ہر شب کو 444 یعنی 444 مرتبہ اس اہم اسم مبارک الحمدللہ پڑھ لیا کرتا تھا اور اپنی کامیابی کے لیے دعا کرتا تھا۔ اس نے اپنے دوسرے کمزور ساتھیوں کو بھی یہ عمل بتایا تھا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہوشیار بچے جو ہے وہ ناکام ہوئے، اور یہ جو کمزور بچے تھے جو بار بار فیل ہو رہے تو اس عمل کی برکت سے وہ پاس ہو گئے۔ تو اس لیے
اب بھی امتحانات ہو رہے ہیں یا جب بھی امتحان ہونے ہوں، جو بچے کمزور ہیں، کمزور ذہن ہیں، بار بار وہ ناکام ہو رہے ہیں، تو اس عمل کو جاری رکھیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب فرمائیں گے، وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوں گے۔ تو یہ تمام تینوں جو وظائف ہیں، یہ ہماری محنت کا نچوڑ ہے، ہمارے دل کا راز ہے، جو کہ آج ہم نے آپ کو بیان کر دیا ہے۔ تو جو بھائی پریشان ہیں دولت کے معاملے میں یا تجارت کے معاملے میں، یا جو بچے فیل ہونے کے ڈر سے نہیں پڑھتے یا ایسی کوئی حرکت خودکشی کی طرف جاتے ہیں یا گھر سے بھاگ جاتے ہیں، تو ان کے لیے بہت زبردست اور اعلیٰ جو ہے یہ عمل ہے۔ تو اس عمل کو کیجئے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، صدقہ خیرات کا لازمی طور پر اہتمام کیجئے گا، اور اس ماہ رمضان میں یہ عمل بہت ہی اعلیٰ درجہ رکھتے ہیں، تو اس لیے یہ عمل آپ نے اس مہینے میں کر لینا ہے، تو انشاءاللہ آپ کا پورا سال کامیابی کی طرف گامزن رہے گا۔ اللہ تعالی ہر مسلمان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ السلام علیکم۔